فضا چیریٹیبل ٹرسٹ کی جانب سے معذورین کے لیے ایک خصوصی کیمپ منعقد کیا گیا جس میں معذورین میں مالی امداد فراہم کی گئی ہے۔ ٹرسٹ کے ذمہ داران نے بتایا کہ معذورین کی نشاندہی کے بعد انہیں ماہانہ 1000 روپے مالی امداد فراہم کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ چنانچہ مذکورہ ٹرسٹ کے ذمہ داروں نے معذورین کو اس ٹرسٹ سے فائدہ اٹھانے کی اپیل کی ہے۔ اس کی طرف سے ہینڈی کیپس لوگوں کے لیے آج کیمپ رکھا گیا ہے، تو ہم ان سے نویدن کرتے ہیں کہ اور بھی لوگ جتنے بھی ہینڈی کیپس ہیں ان تمام لوگوں کو لے کر آئیے۔ ابھی فی الوقت جتنے آئے ہیں ہم ان کو چیکس پرووائڈ کرے ہیں، اور انشاءاللہ ہر مہینہ پینشن کے ذریعے ہم ان کو 1000 روپے ہم ہر مہینہ دینے کا وعدہ کرتے ہیں اور انشاءاللہ دیتے رہیں گے۔ اس کے علاوہ بھی میڈیکل ہیلپ رہنے دیجیے یا کوئی بھی کسی بھی ہیلپ چاہیے ہم ضرور دینے کے لیے تیار ہیں۔ یہ فضا چیریٹیبل ٹرسٹ آپ ہی لوگوں کے لیے ہے، انشاءاللہ جو بھی ہیلپ ہو سکتی ہے ہم سے ربط پیدا کریں، ڈائریکٹ ملیے، انشاءاللہ ہم ضرور آپ کی سہایتا کریں گے۔ یہ ہینڈی کیپ والوں سرویڈ دیکھے تھے سامنے خالی آدمی کو دیکھ کے آپ انکوائری کر کے دے دیں؟ نہیں سر، ہم انکوائری بھی کریں گے، اور وہ پرسن آنا چاہیے ہینڈی کیپس، ان کے کوئی گارڈینس ہیں۔ تقریباً لوگوں کیا ہے سرویڈ نہیں ہے جو جی ایچ ایم سی میں تقریباً ہم دیکھتے کہ لوگ پھرتے تو جی ایچ ایم سی والے سیدھا کنڈاپور کو بھیجتے ہیں، کیونکہ سرویڈ آپ کو پنچر ہم جاری کریں گے بول کے بولتے، تو لوگوں کو ایسے کیا کریں آپ دے دیں گے لوگوں کو بھی نہیں سرویڈ کے بغیر؟ نہیں انشاءاللہ دیں گے، اگر ہے تو ضرور جینون پرسن ہے تو ہم ضرور دیں گے، میڈیکل چیک اپ کریں گے ان لوگوں کا، اگر ان کو پرابلم ہے واقعی تو ہم برابر ان کو دیں گے۔